बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ इस पे हमने बहुत ज़्यादा रिसर्च की है और काफ़ी काम करना पड़ा और लंबे अरसे तक करना पड़ा। ये जब मेरा यूट्यूब चैनल नहीं था तो तब भी जब मैं यूट्यूब पे जाता था तो अक्सर मेरे सामने ये सिम्पसन कार्टून आ जाते थे और सिम्पसन कार्टून का कोई ना कोई स्टोरी, कोई ना कोई क्लिप वहाँ पे मौजूद होता था और उसमें बताया जाता था जी कि ये दजाली कार्टून है या ये प्रेडिक्शन करते हैं या ये कोई इस तरह की चीज़ है जिसको पहले से पता है कि दुनिया में क्या होने वाला है या ये दुनिया को मैनेज करते हैं और ये यहूदियों के हैं। बहुत सारी चीज़ें मैंने इसके बारे में सुनी, बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में पढ़ी। तो तब मैंने ये तय किया था कि किसी वक्त मैं इसके ऊपर रिसर्च करूँगा और वो रिसर्च आप लोगों तक पहुँचाऊँगा। अब जो चीज़ें मुझे पता चली हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये कार्टून दिसंबर 1999 में शुरू हुआ था, 1989 में, दिसंबर की आखिरी तारीखों में, गालिबन 27 दिसंबर को ये शुरू हुआ था। मैट ग्राउनिंग नामी एक आदमी है जिसकी इस वक्त उम्र लगभग जो है वो 66 साल के करीब है। ये आदमी 1977 से यही काम कर रहा है। ये एनिमेशंस बनाता है, कार्टून बनाता है, ये चीज़ें बनाता है। सबसे पहले तो मैंने इस आदमी को चेक किया कि ये बंदा कौन है और इसके ऊपर रिसर्च करने से, इसके कुछ इंटरव्यूज़ पढ़ने से इसको समझने में थोड़ी बहुत मदद मिली है। ये आदमी जो है ये अमेरिका का रहने वाला है। इसका वालिद भी एनिमेशंस और इनके ऊपर काम करता था, इन चीज़ों पे, और इसका दादा जो है वो भी एक प्रोफेसर टाइप आदमी था। और ये बंदा नज़रियाती तौर पे एक नए फ़लसफ़े का कायल है। उसको कहते हैं एग्नोस्टिक। ये एग्नोस्टिक है या इसको आप कह सकते हैं एग्नोस्टिकिज़म। ये एक नया किस्म का मज़हब है जिसको मानने वाले लोग हैं। ये लोग अजीबोगरीब नज़रिया रखते हैं मज़हब के बारे में या खुदा के बारे में। एक तो आपने एथिस्ट सुने होंगे जो डैरी होते हैं, जिनको ये बिलीव ही नहीं है कि कोई खुदा या कोई ऐसी हस्ती मौजूद है जिसने इस कायनात को बनाया। उनको लगता है ये सब कुछ खुद ही हो गया और सब कुछ ऑटोमेटिकली खुदकार सिस्टम से चल रहा है और इसमें किसी का वादतुल वजूद का नज़रिया है ही नहीं, कोई ऐसी तौहीद की बात है ही नहीं, या ये किसी भी भगवान को, बुद्ध को, किसी भी मज़हब को ये नहीं मानते, ये अल्लाह को भी नहीं मानते। तो ये इसकी एक और फॉर्म है एग्नोस्टिक और ये आदमी उसका मानने वाला है। ये लोग क्या कहते हैं कि खुदा का वजूद है या नहीं है, ये साबित नहीं किया जा सकता, इसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। ये एक और स्टेज पे खड़े हैं। ये कहते हैं कि खुदा की मौजूदगी ना सिर्फ नामालूम है बल्कि इसे मालूम करने के इम्कानात भी मौजूद नहीं है, ये नामालूम ही रहेगी, कोई इस काबिल नहीं है कि उसको मालूम कर सके। तो इन्होंने एक नया अकीदा गढ़ लिया है, ये उसके मानने वाले हैं। ये आदमी इसको मानता है, लेकिन साथ ही साथ ये कहता है कि मैं दोज़ख में बिलीव रखता हूँ कि दोज़ख नाम की कोई ना कोई चीज़ है ज़रूर, और वो भी इसने कुछ अकायद बनाए हुए हैं, उसके बारे में ये बता रहा था। अब इस आदमी ने 89 में ये कार्टून शुरू किया, 1989 में, और इस कार्टून में बहुत सारी ऐसी प्रेडिक्शंस हैं जो आने वाले वक्त में पूरी हो गई। पहले मैं आपको वो बताता हूँ जो पूरी हुई, बाद में बताऊँगा कैसे पूरी हुई। इसने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमेरिकन सदर बन जाएगा और हिलरी क्लिंटन से जीत जाएगा। ये 2002 में इसने कहा और डोनाल्ड ट्रंप अब जाके सदर बना पहली टर्म के लिए अपनी। इसने कहा कि फीफा में करप्शन पकड़ी जाएगी, वो पकड़ी गई। ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल था जो पूरी दुनिया में मकबूल हो गया। इसने 1997 में बता दिया था। इसके कार्टून के अंदर एक तस्वीर थी एक बच्ची के हाथ में और उस पर 9/11 का पूरा इंसिडेंट जो है वो बताया गया था। $9 से 7/11 का निशान जो है वो ट्विन टावर्स जो हैं वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के, वो बता रहे थे। और उस तस्वीर से ये अखज़ किया गया बाद में 2001 में 9/11 के बाद कि इस आदमी ने 5 साल पहले बता दिया था अपने कार्टून में कि ट्विन टावर जो है वो तबाह हो जाएंगे। उसका इशारा इसने दे दिया था उसकी तारीख के साथ। जर्मनी और ब्राज़ील फाइनल में पहुंचेंगे 2014 में और ये फाइनल जो है जर्मनी जीत जाएगा। ये भी प्रेडिक्शन थी और ऐसा ही हुआ बाद में। बहुत सारी टेक्नोलॉजी इसने पहले से बताई, जैसे कि हॉलोग्राम टेक्नोलॉजी है और दीगर बहुत सारी टेक्नोलॉजी है, ये बताता रहा। इसने बताया कि डिज्नी और फॉक्स का जो है मर्जर हो जाएगा। ये बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी खबर थी, ये भी हो गया। एबोला वायरस के बारे में इसने पहले से बताया, वो भी हो गया। 15 साल पहले इसने बता दिया था कि शाम में 2012 में क्या सूरत हाल होगी। और बागियों का जो झंडा, आज बागियों ने जो झंडा उठाया हुआ है शाम में, उस सूरत हाल के ख़राब होने के बाद वो झंडा एक जीप पे लगा हुआ इसने दिखा भी दिया था 15 साल पहले। क्या ये सब कुछ हादसाती है? क्या इसको फ्यूचर नज़र आता है, ये पहले से देख लेता है, या ये फ्यूचर को तब्दील करता है अपने मुताबिक? ये वो सारे सवाल आते हैं जिनके जवाब मैं आपको दूंगा, लेकिन पहले आप ये देखें कि वो कौन सी प्रेडिक्शन है बड़ी बड़ी जो पूरी नहीं हुई। अच्छा, वो जो प्रेडिक्शन जो पूरी नहीं हुई, वो प्रेडिक्शन भी इतनी ज़्यादा है कि उनकी तादाद का भी आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। दर्जनों में बहुत सारी जो पूरी नहीं हुई। वो क्यों पूरी नहीं हुई, उनकी वजूहात भी जाननी चाहिए। नंबर 1, इन्होंने कहा था कि एक बहुत बड़ा तनसाज था, आप सब उसको जानते हैं, आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर। वो जो है गवर्नर भी रहा गालिबन कैलिफोर्निया का। उसके बारे में इन्होंने कहा कि 2007 में अमेरिकी सदर बन जाएगा, लेकिन बुश बन गया अमेरिकी सदर। ये एक झूठ साबित हुआ इसकी प्रेडिक्शन का। जॉर्ज क्लूनी एक एक्टर है बहुत अच्छा, उसका साबित किया कि इसकी मौत हो जाएगी फलां सन में, लेकिन उसकी मौत नहीं हुई, वो सर्वाइव कर गया। कुछ लोगों की हुई भी। बिग बैन एक बहुत बड़ा क्लॉक टावर है बरतानिया में, लंदन में, बिग बैन टावर सब लोग जानते हैं जो वहाँ पे गए, और उसकी तस्वीर आप ये देख रहे हैं।
اس کا جو کلاک ہے وہ بہت بڑا ہے، اس کے اوپر بڑی بڑی سوئیاں ہیں، اور جب یہ اس کی گھنٹی بجتی ہے تو پورے شہر میں تقریباً سنائی دیتی ہے۔ تو اس کو کلاک کو جو ہے وہ ڈیجیٹل کر دیا جائے گا 2010 میں، یہ اس نے کلیم کیا تھا کئی سال پہلے۔ اب 2020 ہے لیکن وہ کلاک کی سوئیاں ابھی تک موجود ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ ساری پریڈکشنز ہیں جو جھوٹی ثابت ہوئیں سمسنز کی۔ ہوتا کیا ہے اس کے اوپر آپ تھوڑا سا اگر غور کریں تو یہ چیزیں مینج کی جا سکتی ہیں۔ یہودیوں کا اس وقت دنیا کے وسائل پہ بہت بڑے پیمانے پہ کنٹرول ہے، اور یہ شخص ان کے الومناتی جو ان کے نظریات ہیں ان کا ماننے والا ہے، اور یہ آدمی یہ کارٹون بنا رہا ہے۔ اس کارٹون کو اتنا پرسرار کر دیا گیا ہے کہ دنیا یہ سوچنا شروع ہو گئی ہے، جان بوجھ کے انہوں نے یہ کیا، دنیا یہ سوچنا شروع ہو گئی ہے کہ شاید یہ پریڈکشنز کر رہا ہے، شاید اس کو آنے والے وقت میں پتہ چلتا ہے یہ فیوچر میں جھانک سکتا ہے۔ حالانکہ اللہ رب العزت نے صاف صاف کہا ہے کہ فیوچر میں کوئی نہیں جھانک سکتا، کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ آنے والے کل میں کیا ہوگا جب تک کہ میرا اللہ نہ چاہے۔ تو اللہ چاہے گا تو کسی کو پتہ چلے گا، ویسے پتہ نہیں چل سکتا۔ تو یہ کیسے پتہ کر رہے ہیں؟ ایکچولی یہ پتہ نہیں کر رہے ہیں، یہ اس کو مینج کر رہے ہیں، واقعات اور حالات اس بات کو ثابت کر رہے ہیں۔ آرنولڈ شوارزنیگر سے ان کا جو معاہدہ ہوا تھا اور اس نے جو چیزیں طے کر لی تھی کہ یہ ساری چیزیں میں کروں گا، تو انہوں نے طے کیا کہ اس کو 2007 میں امریکی صدر بنائیں گے، لیکن آرنولڈ وہ سب کچھ نہیں کر سکا اور ان کو شک ہو گیا کہ یہ آدمی ہمارے کنٹرول کے مطابق نہیں چلے گا، تو انہوں نے اس کو نہیں بنایا، بش کو بنایا، جس نے ان کی بات مانی اور مسلمانوں کا کیا حال کیا، کیونکہ گریٹر اسرائیل کے لیے جتنا کام بش نے کیا اتنا کسی نے نہیں کیا۔ اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے پریڈکشن دی کہ یہ آدمی امریکی صدر بن جائے گا، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے ہر وہ کام کیا جو یہودی چاہتے ہیں۔ اس نے، آپ کو یاد ہوگا، حلف اٹھانے سے پہلے اناؤنس کر دیا تھا کہ فلسطین کے بارے میں اس کی کیا پالیسی ہوگی اور اسرائیل کے بارے میں وہ کیا سوچے گا، اور کس طریقے سے وہ اپنے سفارت خانے بنا رہا ہے، کس طریقے سے وہ چیزوں کو مینج کر رہا ہے، اور دنیا کو، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے دنیا کیا سوچ رہی ہے، وہ اس کو کوئی پرواہ نہیں کہ دنیا کیا سوچ رہی ہے، وہ صرف وہ فالو کر رہا ہے جو اسرائیل کو فائدہ دے سکتا ہے۔ اب گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے بہت ضروری تھا کہ شام اور مشرق وسطیٰ میں ایک جنگ جیسی صورتحال پیدا ہو جائے۔ انہوں نے بہت پہلے جو پریڈکشن کی تھی، شام کے حالات جان بوجھ کر خراب کیے گئے، اور آج شام کے لوگ یہ بات مانتے ہیں کہ سازش کے تحت شام کے اندر خانہ جنگی کی گئی، اور بہت تگڑے لوگ اس سازش کے اندر شامل تھے، اور یہ جتنی بھی بغاوت ہوئی ہے اور باغیوں کا ایک گروہ بنایا گیا ہے، اس کو باقاعدہ پیچھے سے بیٹھ کر کٹ پتلیوں کی طرح کنٹرول کیا ان لوگوں نے جنہوں نے اس پہ پیسہ لگایا اور جن کا برین اس کے پیچھے کام کر رہا تھا۔ دنیا بھر میں میچ فکسنگ ہوتی ہے اور اس سے لوگ اربوں ڈالرز کماتے ہیں، کھربوں ڈالرز کماتے ہیں، بہت بڑی اماؤنٹ کماتے ہیں۔ تو یہ 2014 کا ورلڈ کپ جو ہے وہ اس قسم کی ایک میچ فکسنگ کا حصہ تھا۔ ایبولا وائرس، یہ وائرسز آپ کو پتہ ہے جب بنتے ہیں تو کئی سال پہلے بنتے ہیں، لانچ بہت عرصے کے بعد ہوتے ہیں۔ تو سمسم کارٹون میں ہر وہ تحقیق جو کی جا رہی ہوتی ہے جس میں یہودی یا ان کے اعلیٰ کار ملوث ہوتے ہیں، وہ ان چیزوں کو پہلے سے پریڈکٹ کر لیتے ہیں اور پہلے سے ان کے بارے میں پتہ کر لیتے ہیں، اور پھر اس کو پیشن گوئی کے طور پہ پیش کر دیتے ہیں، اور بعد میں وہ کہتے ہیں دیکھا ہم نے یہ کہا تھا۔ ہمیں اس بات پہ دسترس حاصل ہے کہ ہم دنیا میں آنے والے واقعات کو جانچ سکتے ہیں، ان کے بارے میں پتہ کر سکتے ہیں۔ اب یہ پیشن گوئیاں کچھ اور بھی کر رہے ہیں مستقبل میں۔ ایک پیشن گوئی انہوں نے یہ کی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 2020 میں مر جائے گا۔ ایک پیشن گوئی انہوں نے یہ کی ہے کہ دجال جو ہے وہ اب آنے والا ہے، ایک مسیحا آئے گا، وہ پہلے جائے گا اسرائیل میں، وہاں پہ اس کا دل نہیں لگے گا، وہ صحرا میں چلا جائے گا، وہاں پہ اس کو کچھ کھانے کے لیے ملے گا، اس کے بعد اس کو پتہ چلے گا وہ تو ان کا مسیحا ہے، وہ واپس جائے گا، ان کو بتائے گا، یہ اس کو سب قبول کر لیں گے، اور اس کے بعد وہ ان کو لے کر لیڈ کرے گا۔ یہ ان کی پریڈکشنز ہیں، وہ دجال کے آنے کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے ایک اور پریڈکشن کی تھی کہ 2015 تک پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے، یا خدا نخواستہ پاکستان جو ہے اس کا وجود اکٹھا نہیں رہے گا، اور کراچی کو الگ دکھایا، بلوچستان کو الگ دکھایا۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ بہت بڑے پیمانے پر دنیا بھر کی ایجنسیز نے بلوچستان میں حالات خراب کیے، کراچی کے اندر حالات بے شمار خراب ہو گئے۔ جو کلبھوشن یادو پکڑا گیا ہے اس نے کراچی کے اندر کس طرح کے حالات پیدا کیے وہ اعتراف کر چکا ہے۔ یہ ساری وہ پلاننگ تھی جو پاکستان کو توڑنے کے لیے کی گئی، لیکن پاکستان نے بر وقت آپریشن شروع کیے۔ کراچی کے اندر ایک بہت بڑا آپریشن کیا گیا، بلوچستان کے اندر کیا گیا، فاٹا کے اندر کیا گیا، اور پاکستان کی فوج نے اور پاکستان کے لوگوں نے مل کر مقابلہ کیا، اور پاکستان ایک اکائی کے طور پہ آج بھی الحمدللہ موجود ہے۔ انڈیا پاکستان پہ ایک نیوکلیئر اٹیک کرے گا بہت بڑا، یہ ایک پریڈکشن موجود ہے، لیکن اس پریڈکشن کے بعد اس کارٹون کے اندر ایک سناٹا چھا گیا تھا۔ یہ پریڈکشن وہ کیسے کرتے ہیں اور آنے والے وقت میں وہ پلان کیا کر رہے ہیں، ان کا راستہ کون روکے گا اور کیسے روکے گا۔ احادیث کے حوالے آخری لڑائی کے بارے میں کیا ہے، یہ کہانی ہمیں اس طرف کو لے کر جا رہی ہے کہ یہودی کیا سوچ رہے ہیں، مسلمانوں کو کیا کرنا ہے، اور ہمارے دین کے اندر پریڈکشنز کون سی موجود ہیں جو حقیقی ہیں۔ یہ ساری چیزیں میں آپ کو آنے والی ایپیسوڈز میں بتاؤں گا، لیکن صرف اتنا بتاؤں کہ غیب کا علم کسی کو حاصل نہیں ہے، یہ صرف شعبدہ بازی ہے، یہ صرف مینجمنٹ ہے، یہ صرف ان کی طاقت ہے پیسے کی، جس کے ذریعے سے وہ اثر ڈال رہے ہیں دنیا پہ، وہ چیزوں کو مینج کر رہے ہیں۔ وہ کچھ کہتے ہیں، اس کے بعد اس کو ثابت کرنے کے لیے پیسہ خرچ کرتے ہیں، اور جب ان کو لگتا ہے کہ یہ چیز ان کے فائدے میں نہیں جائے گی تو وہ اپنی پریڈکشن کو الٹ کر دیتے ہیں، لیکن کیونکہ ان کا پروپیگنڈا بہت تیز ہے تو جو ان کی پریڈکشن 10 میں سے ایک پوری ہوتی ہے اس پہ وہ اپنا پورا زور لگاتے ہیں، ساری دنیا کو بتاتے ہیں دیکھیں یہ ہم نے کر دیا ہے۔
تو یہ ہے وہ کھیل جو وہاں کھیلا جا رہا ہے آنے والی ایپیسوڈ میں، کیونکہ یہ ایک ایپیسوڈ کے اندر میں اس کو کور نہیں کر سکتا. میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا پاکستان کا رول کیا ہوگا، اسلام کیا کہتا ہے، ان کی پلاننگ کیا ہے، اور اس پلاننگ کے خلاف قدرت کیا کر رہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. یہ ریسرچ ہم نے کی تھی. میرے خیال میں یہ کوئی جادو نہیں ہے، میرے خیال میں یہ کوئی پریڈکشن نہیں ہے، یہ کوئی مستقبل کا بہت بڑا ان کو نالج نہیں ہے. یہ صرف اتنا ہے کہ یہ ان کی طاقت ہے اور اس کو یہ شو کر رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اگر ہماری یہ ریسرچ آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور انتظار کریں. میں آپ کو اور بہت کچھ بتاؤں گا. اللہ حافظ.